ਰਬਾਈ ਤਾਂ ਬਾਬਾ ਮੈਂ ਪੜਦਾ ਪਾਰੇ ਦੋਵੇਂ ਪਿਓ ਪੁੱਤਰ ਇੱਥੇ ਦੋਵੇਂ ਨਾਂ ਤੂੰ ਮੈਂ ਜੀ ਸੁਣ ਕੇ ਮੰਜੇ ਨਾ ਮੇਰੀ ਰੁਬਾਈ ਸੁਣ ਕੇ ਵਜਾਏ
مولد مدد خان دیکھو میں در سامنے اللہ زندگی اندر آپ فرماوے غازی رنگ لاوے بہت مہربانی سن دے بیٹھے دیکھو میں در نا جند امی حبیبہ والد تو دو دروازے تے آیا نا جند ابو سفیان دستک دیتی اچھی آواز نال بول کر دے امی حبیبہ میں تیرا پیو ہاں دروازہ کھول باہ میں جو پیو آ سکل مال کا دے خبردار زیادہ اچا نہ بول اتھے جبریل لوگو ہے دروازہ کھولیا اندر داخل ہویا دین پیو دی تو دی رفتار دیتی ارادہ سمجھ گئی کائنات رسول دی مسند لپیٹ چھوڑی جاگنا ہے بھائی مسند لپیٹ چھوڑی پیو دی دے مخاطب ہو کہا دے میرا بچڑا کیا میں تیرا پیو نہیں پیو تہے وقت مسند کیوں لپیٹی آئی کیا اس مسند دے میں نہیں بیسندا دھی پیو دے مخاطب ہو کیا دیا میں معیار محمد کو گرانا نہیں چاہتی جاگنے پر اج نہیں میرا دل پہلی لین تے سارے پنڈال دے ہاتھ کھڑے ہونے چاہیے میں معیار محمد کو سے ازا ہوگی تمام امین سے شرکت کی اس دعا ہے۔